الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت فلاد بن عمر بن جمو انصاری صحابی تھے اور بدری صحابہ میں شامل تھے.
آپ اپنے والد حضرت عمر بن جموح اور بھائیوں حضرت معاذ، حضرت ابو ایمن اور حضرت معوض کے ہمراہ غزوہ بدر میں شامل ہوئے تھے۔ حضرت ابو ایمن کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کے بھائی نہیں تھے بلکہ آپ کے والد حضرت عمر بن جموح کے آزاد کردہ غلام تھے۔ جنگ بدر کے لیے روانہ ہوتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لشکر کے ساتھ مدینہ سے باہر ایک جگہ سقیا کے پاس قیام کیا۔ حضرت عبداللہ بن قتادہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سقیا مدینہ سے باہر ایک جگہ تھی، یہاں کنواں بھی تھا ایک، اس کے گھروں کے قریب نماز ادا کی اور اہل مدینہ کے لیے دعا کی۔ حضرت عدی بن ابی الزوا اور بسبس بن عمر اسی جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اس قیام کے دوران میں، اور بعض روایات کے مطابق حضرت عبداللہ بن عمر بن حرام بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اس جگہ قیام کرنا اور اصحاب کا جائزہ لینا بہت اچھا ہے اور ہم اسے نیک فال سمجھتے ہیں، کیونکہ جب ہمارے یعنی بنو سلمہ اور اہل حسیقہ کے درمیان معرکہ ہوا تھا تو ہم نے یہیں پڑاؤ ڈالا تھا۔ پرانی پہلے کی بات بیان کر رہے ہیں، اسلام سے پہلے مدینہ کے نواب میں ذباب نامی ایک پہاڑ ہے، حسیقہ اس پہاڑ کے پاس ایک مقام تھا جہاں بڑی تعداد میں یہود آباد تھے۔ اسی مقام پر کہتے ہیں کہ ہم نے بھی اپنے اصحاب کی حاضری اور جائزہ لیا تھا، اور جو لوگ جنگ کی طاقت رکھتے تھے ان کو اجازت دی تھی، اور جو ہتھیار اٹھانے کے قابل نہ تھے ان کو واپس بھیج دیا تھا، اور پھر ہم نے حسیقہ کے یہود کی طرف پیش قدمی کی۔ اس وقت حسیقہ کے یہود سب یہود پر غالب تھے، بس ہم نے انہیں جس طرح چاہا قتل کیا، جنگ ہوئی بڑی آپس میں ان کی۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے امید ہے کہ جب ہم لوگ قریش کے مقابل ہوں گے تو اس وقت اللہ تعالیٰ آپ کی آنکھوں کو ان سے ٹھنڈک عطا کرے گا، یعنی آپ کو بھی فتح حاصل ہوگی جس طرح پرانے زمانے میں ہمیں ہو چکی ہے۔ حضرت خلاد بن عمر کہتے ہیں کہ جب دن چڑھا تو میں خربہ میں اپنے اہل کے پاس گیا، خربہ اس محلے کا نام ہے جہاں بنو سلمہ کے گھر تھے۔ کہتے ہیں میرے والد حضرت عمر بن جموح نے کہا کہ میرا خیال تھا کہ تم جا چکے ہو۔ یہ روایت جو پہلی بیان ہوئی تھی اس میں لکھا تھا کہ والد عمر بن جموح کہ ہمراہ غزوہ بدر میں شامل ہوئے، لیکن والد شامل نہیں تھے، اس اور روایت سے یہی پتہ لگتا ہے اور بات کی روایتوں سے بھی کہ تم لوگ جا چکے ہو۔ میں نے عرض کی کہ یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بتایا میں نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سقیا کے میدان میں لوگوں کا جائزہ اور گنتی کروا رہے ہیں۔ تب حضرت عمر بن نے کہا کہ کیا ہی نیک فال ہے، واللہ میں امید رکھتا ہوں کہ تم غنیمت حاصل کرو گے اور مشرکین قریش پر کامیابی حاصل کرو گے۔ جس روز ہم نے حسیقہ کی طرف پیش قدمی کی تھی ہم نے بھی یہیں پڑاؤ ڈالا تھا، اس پرانی بات کی یہ بھی تصدیق کر رہے ہیں جو پہلے روایت آ گئی ہے کہ یہودیوں کی جو آپس میں لڑائی ہوئی تھی۔ حضرت خلاد بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حسیقہ کا نام بدل کر سقیا رکھ دیا۔ میرے دل میں یہ خواہش تھی کہ میں سقیا کو خرید لوں، اس جگہ کو، لیکن مجھ سے پہلے ہی حضرت سعد بن ابی وقاص نے اسے دو اونٹوں کے عوض خرید لیا، اور بعض کے مطابق
سات اوقیا یعنی 280 درہم کے عوض خریدا تھا. جب آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس بات کا ذکر ہوا تو آپ نے فرمایا ربع البیع، یعنی اس کا سودا بہت ہی نفع مند ہے. پہلے میرے سے غلط جان ہوا ہے، حضرت عمر اور دوسرے صحابی کا ذکر تھا جن میں میرے دماغ میں تھا ان کا کوئی شامل نہیں ہوئے. حضرت خلاد اور آپ کے والد حضرت عمر بن جمو اور حضرت ابو ایمن، نہیں ٹھیک میں نے بیان کیا تھا پہلے، بدر میں شامل نہیں ہوئے تھے والد. خلاد اور آپ کے والد حضرت عمر بن جمو اور حضرت ابو ایمن تینوں غزوہ عہد میں بھی شامل ہوئے تھے اور جامع شہادت نوش کیا ان تینوں نے. یعنی والد نے اور ابو ایمن کے بھائی، یہ تین خود بھی اور بھائی بھی اور والد بھی، یہ تینوں جنگ عہد میں شامل ہوئے تھے. والد ان کے جنگ عہد میں، جنگ بدر میں شامل نہیں ہوئے تھے، ان کی خواہش تھی شامل ہونے کی لیکن ان کی ٹانگ کی مجبوری کی وجہ سے، ایک ٹانگ میں ان کی لنگڑاہٹ تھی، صحیح نہیں تھے، معذور تھے، اس لیے ان کو بدر میں ان کے بیٹوں نے شامل ہونے سے روک دیا تھا. ان کے بارے میں آتا ہے حضرت خلاد کے والد حضرت عمر بن جمو کے بارے میں آتا ہے کہ بدر کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کی تحریک فرمائی تو عمر کے پاس پاؤں میں تکلیف کی وجہ سے ان کے بیٹوں نے انہیں جنگ میں شامل ہونے سے روک دیا. اللہ تعالیٰ نے بھی معذوروں کو جنگ سے رخصت دی ہوئی ہے، اسی وجہ سے بیٹوں نے بھی انہیں روک دیا تھا کہ ہم چار لڑکے لڑنے جا رہے ہیں تو پھر آپ کو کیا ضرورت ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو رخصت ہے. اور پھر یہ باوجود خواہش کے بیٹوں کے کہنے پر جنگ بدر میں شامل نہیں ہوئے تھے. لیکن جب عہد کا موقع آیا تو عمر اپنے بیٹوں کو کہنے لگے کہ تم لوگوں نے مجھے بدر میں بھی شامل نہیں ہونے دیا تھا، عہد کا موقع آیا ہے تو مجھے روک نہیں سکتے، میں لازماً جاؤں گا اور عہد میں شریک ہوں گا. بہرحال اب میں مجھے تم روک نہیں سکتے، انہوں نے کہا، اور میں لازمن اس میں شامل ہوں گا. پھر اولاد نے ان کو ان کی مزدوری کے حوالے سے روکنا چاہا تو یہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ میں خود ہی حضور سے اجازت لے لوں گا. چنانچہ وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میرے بیٹے اس دفعہ پھر مجھے جہاد سے روکنا چاہتے ہیں، پہلے بدر میں روکا تھا، اب عہد میں بھی جانے نہیں دیتے، میں آپ کے ساتھ اس جہاد میں شامل ہونا چاہتا ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم میں امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری دلی مراد قبول کرے گا اور مجھے شہادت عطا فرمائے گا اور میں اپنے اسی لنگڑے پاؤں کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤں گا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر، بے شک اللہ تعالیٰ نے آپ کو مزدوری کی مزدوری قبول ہے اور جہاد آپ پہ فرض نہیں ہے، لیکن
ان کے بیٹوں سے فرمایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم لوگ ان کو نیک کام سے روکو نہ، ان کی دلی تمنا اگر ایسی ہے تو پھر اسے پورا کرنے دو، شاید اللہ تعالیٰ انہیں شہادت عطا فرما دے۔ چنانچہ حضرت عمر نے اپنے ہتھیار لیے اور یہ دعا کرتے ہوئے میدان احد کی طرف روانہ ہوئے کہ اللہم ارزقنی شہادتم ولا تردنی الی اہلی خائبہ، کہ اے اللہ مجھے شہادت عطا کرنا اور مجھے اپنے گھر کی طرف ناکام و نامراد واپس لے کر نہ آنا۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی اس دعا کو قبول کیا اور انہوں نے وہاں جامع شہادت نوش کیا۔ حضرت خلاد کی والدہ حضرت ہند بنت عمر، ان کے والد کا نام بھی عمر تھا اور خاوند کا نام بھی سسر کا بھی، حضرت جابر بن عبداللہ کی پھوپھی تھیں۔ غزوہ احد میں حضرت ہند نے اپنے خاوند، اپنے بیٹے اور اپنے بھائی کو شہادت کے بعد اونٹ پر لادا، پھر جب ان کے متعلق حکم ہوا تو انہیں واپس احد لٹایا گیا اور وہیں احد میں دفن کیے گئے۔ پہلے مدینہ لانے کے لیے یہ لے کر آئی تھیں، جب پتہ لگا کہ شہید ہو گئے ہیں تینوں کو، لیکن پھر واپس لے گئیں اور اس کی تفصیل بھی آگے بیان ہوئی ہے۔ واقعہ کی تفصیل اس طرح ملتی ہے، یہ خدا تعالیٰ کی مرضی تھی کہ یہ احد کے شہداء احد میں ہی دفن ہوں۔ اس تفصیل کو بیان کرتے ہوئے یہ اس کی واقعہ کی تفصیل اس طرح ملتی ہے کہ حضرت عائشہ غزوہ احد کے بارے میں خبر لینے کے لیے مدینہ کی عورتوں کے ساتھ گھر سے باہر نکلیں۔ اس وقت تک پردے کے احکام نازل نہیں ہوئے تھے۔ جب آپ حضرت عائشہ حرہ کے مقام تک پہنچیں تو آپ کی ملاقات ہند بنت عمر سے ہوئی، جو کہ حضرت عبداللہ بن عمر کی ہمشیرہ تھیں۔ حضرت ہند اپنی اونٹنی کو ہانک رہی تھیں، اس اونٹنی پر آپ کے شوہر حضرت عمر بن جمو، بیٹے حضرت خلاد بن عمر اور بھائی حضرت عبداللہ بن عمر کی نعشیں تھیں۔ حضرت عائشہ نے پوچھا کہ کیا تمہیں کچھ خبر ہے کہ تم پیچھے لوگوں کو کس حال میں چھوڑ آئی ہو؟ میدان جنگ کی خبر لینے کی کوشش کی حضرت عائشہ نے، جس پر حضرت ہند نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخیریت ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہر مصیبت آسان ہے، جب آپ خیریت سے ہیں تو پھر کوئی ایسی بات نہیں۔ اس کے بعد حضرت ہند نے یہ آیت پڑھی، ورد اللہ الذین کفروا، ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا، لم ینالوا خیرا وکف اللہ المومنین، وکف اللہ المومنین القتال وکان اللہ قویا عزیزا۔ یعنی اللہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ان کے غیظ سمیت اس طرح لٹا دیا کہ وہ کوئی بھلائی حاصل نہ کر سکے، اور اللہ مومنوں کے حق میں قتال میں کافی ہو گیا، اور اللہ بہت قوی اور کامل غلبے والا ہے۔ حضرت عائشہ نے دریافت کیا کہ اونٹنی پر کون ہے، تب حضرت ہند نے بتایا کہ میرا بھائی ہے، میرا بیٹا خلاد ہے، اور میرے شوہر عمر بن جمو ہیں۔ حضرت عائشہ، پہلے شاید میں نے سسر کہہ دیا تھا، ان کے شوہر کا نام عمر تھا، ہند کے حضرت ہند کے، حضرت عائشہ نے دریافت کیا کہ تم انہیں کہاں لے جاتی ہو، کہاں لیے جاتی ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ انہیں مدینہ میں دفن کرنے کے لیے لے جا رہی ہوں۔ پھر وہ اپنے اونٹ کو ہانکنے لگیں تو اونٹ وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ اس پر وزن زیادہ ہے، جس پر وہ کہنے لگیں، حضرت ہند کہنے لگیں کہ یہ تو دو اونٹوں جتنا وزن اٹھا لیتا ہے، لیکن اس وقت یہ اس کے بالکل الٹ کر رہا ہے۔ پھر انہوں نے اونٹ کو ڈانٹا، کھڑا ہو گیا۔ جب انہوں نے اس کا رخ مدینہ کی طرف کیا تو وہ پھر بیٹھ گیا۔ پھر جب انہوں نے اس کا رخ احد کی طرف پھیرا تو اونٹ جلدی جلدی چلنے لگا۔ پھر حضرت ہند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی خبر دی۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اونٹ معمور کیا گیا ہے، یعنی اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی کام پہ لگایا گیا تھا کہ مدینہ کی طرف نہ جائے بلکہ عہد کی طرف ہی رہے۔ فرمایا کہ کیا تمہارے شوہر نے کچھ کہا تھا جنگ پہ جانے سے پہلے؟ کہنے لگیں جب عمر عہد کی جانب روانہ ہونے لگے تھے تو انہوں نے قبلہ رخ ہو کر یہ کہا تھا کہ اے اللہ مجھے میرے اہل کی طرف شرمندہ کر کے نہ لٹانا اور مجھے شہادت نصیب کرنا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی وجہ سے اونٹ نہیں چل رہا تھا۔ فرمایا کہ اے انصار کے گروہ، تم میں سے بعض ایسے نیکوکار لوگ ہیں کہ اگر وہ خدا کی قسم کھا کر کوئی بات کریں تو خدا تعالیٰ ان کی وہ بات ضرور پوری کرتا ہے، اور عمر بن جموح بھی ان میں سے ایک ہیں۔ فرمایا کہ اے ہند، عمر بن جموح کی بیوی کو فرمایا کہ اے ہند، جس وقت سے تیرا بھائی شہید ہوا ہے اس وقت سے فرشتے اس پر سایہ کیے ہوئے ہیں اور انتظار میں ہیں کہ اسے کہاں دفن کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان شہداء کی تدفین تک وہیں رکے رہے، پھر فرمایا اے ہند، عمر بن جموح تیرا بیٹا خلاد اور تیرا بھائی عبداللہ جنت میں باہم دوست ہیں۔ اس پر ہند نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان کی رفاقت میں پہنچا دے۔ دوسرے صحابی ہیں جن کا ذکر ہوگا، وہ حضرت عقبہ بن عامر ہیں۔ ان کی والدہ کا نام فقیحہ بنت سکن تھا اور والد عامر بن نابی تھے۔ آپ بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، ان کی والدہ بھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت سے مشرف ہوئیں۔ حضرت عقبہ بن عامر ان چھ انصار میں سے تھے جو سب سے پہلے مکہ میں ایمان لائے، اور آپ بعد میں بیعت عقبہ اولی میں بھی شامل ہوئے۔ اس کی تفصیل کچھ حضرت مرزا بشیر صاحب نے لکھی ہے سیرت خاتمہ النبیین میں، کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں سے مدینہ میں اسلام کا پیغام پہنچا تھا، تو اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حسب دستور مکے میں عشر حرم کے اندر قبائل کا دورہ کر رہے تھے کہ آپ کو معلوم ہوا کہ یثرب کا ایک مشہور شخص سوید بن صامت مکے میں آیا ہوا ہے۔ سوید مدینہ کا ایک مشہور شخص تھا اور اپنی بہادری اور نجابت اور دوسری خوبیوں کی وجہ سے کامل کہلاتا تھا اور شاعر بھی تھا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کا پتہ لیتے ہوئے اس کے ڈیرے پر پہنچے اور اسے اسلام کی دعوت دی۔ اس نے کہا کہ میرے پاس بھی ایک خاص کلام ہے جس کا نام مجلہ لقمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے بھی اس کا کوئی حصہ سناؤ جو کلام تمہارے پاس ہے، جس پر سوید نے اس صحیفے کا ایک حصہ آپ کو سنایا۔ آپ نے اس کی تعریف فرمائی، یعنی جو کچھ سنایا گیا تھا، کہ اس میں اچھی باتیں ہیں، مگر فرمایا کہ میرے پاس جو کلام ہے وہ بہت بالا اور عرفہ ہے، بہت اونچے مقام کا ہے۔ چنانچہ پھر آپ نے اسے قرآن شریف کا ایک حصہ سنایا۔ جب آپ ختم کر چکے تو اس نے کہا کہ ہاں واقعی یہ بہت اچھا کلام ہے، اور گو وہ مسلمان نہیں ہوا مگر اس نے فی الجملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور آپ کو جھٹلایا نہیں، لیکن افسوس ہے کہ مدینہ میں واپس جا کر اسے زیادہ مہلت نہیں ملی اور وہ جلد ہی کسی ہنگامے میں قتل ہو گیا۔ یہ جنگ بواس سے پہلے کی بات ہے۔ اس کے بعد اسی زمانے کے قریب، یعنی جنگ بواس سے قبل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر ایک دفعہ حج کے موقع پر قبائل کا دورہ کر رہے تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر چند اجنبی آدمیوں پر پڑی۔ یہ قبیلہ اوس سے تھے اور اپنے بت پرست رقیبوں یعنی خزرج کے خلاف قریش سے مدد طلب کرنے آئے تھے۔ یہ بھی جنگ بواس سے پہلے کا واقعہ ہے، گویا یہ طلب مدد
اسی جنگ کی تیاری کا ایک حصہ تھی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے اور اسلام کی دعوت دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر سن کر ایک نوجوان شخص جس کا نام ایاس تھا بے اختیار بول اٹھا کہ خدا کی قسم جس طرف یہ شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو بلاتا ہے وہ اس سے بہتر ہے جس کے لیے ہم یہاں آئے ہیں, یعنی جنگ کے لیے مدد طلب کرنے کے بجائے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہمارا رجوع ہو. مگر اس گروہ کے سردار نے ایک کنکروں کی مٹھی اٹھا کر اس کے منہ پر ماری اور کہا کہ چپ رہو, ہم اس کام کے لیے یہاں نہیں آئے. اور اس طرح اس وقت یہ معاملہ یوں ہی دب کر رہ گیا. مگر لکھا ہے کہ ایاس جب وطن واپس گیا, جب فوت ہونے لگا تو اس کی زبان پر کلمہ توحید جاری تھا. اس کے کچھ عرصے بعد جب جنگ بواس ہو چکی تو 11 نبی کے ماہ رجب میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے میں یثرب والوں سے پھر ملاقات ہوئی. نبوت کے 11ویں سال کی بات ہے. یثرب میں مکے والوں سے ملاقات ہو گئی. آپ نے حسب و نصب پوچھا تو معلوم ہوا کہ قبیلہ خزرج کے لوگ ہیں اور یثرب سے آئے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت محبت کے لہجے میں کہا, کیا آپ لوگ میری کچھ باتیں سن سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہاں, کہ آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ان کو اسلام کی دعوت دی اور قرآن شریف کی چند آیات سنا کر اپنے مشن سے آگاہ کیا. ان لوگوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور کہا, یہ موقع ہے, ایسا نہ ہو کہ یہود ہم سے سبقت لے جائیں. یہ کہہ کر سب مسلمان ہو گئے. یہ 6 اشخاص تھے جن کے نام یہ ہیں: ابو امامہ اسد بن زرارہ جو بنو نجار سے تھے اور تصدیق کرنے میں سب سے اول تھے, عوف بن حارث یہ بھی بنو نجار سے تھے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کے ننیال کے قبیلے سے تھے, رافع بن مالک جو بنو زریق سے تھے, اب تک جو قرآن شریف نازل ہو چکا تھا وہ اس موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عطا فرمایا, قطبہ بن عامر جو بنی سلمہ سے تھے, عقبہ بن عامر جو بنی حرام سے تھے, یہ انہی کا ذکر ہو رہا ہے, اس سارے واقعے میں بدری صحابی تھے یہ عقبہ بن عامر, اور جابر بن عبداللہ بن ریاب جو بنی عبید سے تھے. اس کے بعد یہ لوگ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے رخصت ہوئے اور جاتے ہوئے عرض کیا کہ ہمیں خانہ جنگیوں نے بہت کمزور کر رکھا ہے, ہم میں آپس میں بہت نااتفاقیاں ہیں, ہم یثرب میں جا کر اپنے بھائیوں میں اسلام کی تبلیغ کریں گے. کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے ہم کو پھر جمع کر دے, پھر ہم ہر طرح آپ کی مدد کے لیے تیار ہوں گے. چنانچہ یہ لوگ گئے اور اس کی وجہ سے یثرب میں اسلام کا چرچا ہونے لگا. یہ سال آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں یثرب والوں کی طرف سے ظاہری اسباب کے لحاظ سے ایک بیم و رجا کی حالت میں گزارا. آپ اکثر یہ خیال کیا کرتے تھے کہ دیکھیں ان 6 مصدقین کا کیا انجام ہوتا ہے اور آیا یثرب میں کامیابی کی کوئی امید بنتی ہے یا نہیں. مسلمانوں کے لیے بھی یہ زمانہ ظاہری حالات کے لحاظ سے ایک بیم و رجا کا زمانہ تھا. کبھی امید کی کرن ہوتی تھی, کبھی مایوسی ہوتی تھی. وہ دیکھتے تھے کہ سرداران مکہ اور رؤسائے طائف آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو سختی کے ساتھ رد کر چکے ہیں, دیگر قبائل عرب بھی ایک ایک کر کے اپنے انکار پر مہر لگا چکے تھے. مدینے میں امید کی ایک کرن پیدا ہوئی تھی, مگر کون کہہ سکتا تھا کہ یہ کرن مصائب و علام کے طوفان اور شدائد کی آندھیوں میں قائم رہ سکے گی. دوسری طرف مکے والوں کے مظالم دن بدن زیادہ ہو رہے تھے اور انہوں نے اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیا تھا کہ اسلام کو مٹانے کا بس یہی وقت ہے. مگر اس نازک وقت میں بھی اس سے زیادہ نازک وقت اسلام پر کبھی نہیں آیا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے مخلص صحابی ایک مضبوط چٹان کی طرح اپنی جگہ پر قائم تھے اور آپ کے عزم و استقلال دعا زکوٰۃ آپ کے مخالفین کو بھی حیرت میں ڈال دیتا تھا کہ یہ شخص کس قلبی طاقت کا مالک ہے کہ کوئی چیز اسے اپنی جگہ سے ہلا نہیں سکتی.
بلکہ اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں خاص طور پر ایک روب اور جلال کی کیفیت پائی جاتی تھی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی بات کرتے تھے تو بڑا روب اور جلال ہوتا تھا آپ کی باتوں میں, اور مصائب کے ان تند طوفانوں میں آپ کا سر اور بھی بلند ہوتا جاتا تھا. یہ نظارہ اگر ایک طرف قریش مکہ کو حیران کرتا تھا تو دوسری طرف ان کے دلوں پر کبھی کبھی لرزہ بھی ڈال دیتا تھا. ان ایام کے متعلق سر ولیم میور نے بھی لکھا ہے کہ ان ایام میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے سامنے اس طرح سینہ سپر تھا کہ انہیں بعض اوقات حرکت کی تاب نہیں ہوتی تھی. اپنی بالآخر فتح کے یقین سے معمور مگر بظاہر بے بس اور بے یار و مددگار وہ اور اس کا چھوٹا سا گروہ, یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا چھوٹا سا گروہ چند مسلمان, اس زمانے میں گویا ایک شیر کے منہ میں تھے مگر اس خدا کی نصرت کے وعدوں پر کامل اعتماد رکھے ہوئے تھے جس نے اسے رسول بنا کر بھیجا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے عزم کے ساتھ اپنی جگہ پر کھڑا تھا, ولیم میور لکھتا ہے, کہ جسے کوئی چیز اپنی جگہ سے ہلا نہیں سکتی تھی. یہ نظارہ ایک ایسا شاندار منظر پیش کرتا ہے جس کی مثال سوائے اسرائیل کی اس حالت کے اور کہیں نظر نہیں آتی کہ جب اس نے مصائب و علام میں گھر کر خدا کے سامنے یہ الفاظ کہے تھے کہ اے میرے آقا اب تو میں ہاں صرف میں ہی اکیلا رہ گیا ہوں. لکھتا ہے کہ نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نظارہ اسرائیلی نبیوں سے بھی ایک رنگ میں بڑھ کر تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ اسی موقع پر کہے گئے تھے کہ اے میری قوم کے صنادید تم نے جو کچھ کرنا ہے کر لو, میں بھی کسی امید پر کھڑا ہوں. بہرحال اسلام کے لیے ایک ایسا بہت نازک موقع تھا, مکہ والوں کی طرف سے تو ایک ناامیدی مکمل طور پر ہو چکی تھی مگر مدینے میں امید کی کرن پیدا ہو رہی تھی. یہ جو لوگ بیعت کر کے گئے تھے ان کی وجہ سے بھی, اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بڑی توجہ کے ساتھ اس طرف نگاہ لگائے ہوئے تھے کہ آیا مدینے میں بھی مکہ اور طائف کی طرح آپ کو رد, مدینہ بھی مکہ اور طائف کی طرح آپ کو رد کرتا ہے یا کہ اس کی قسمت دوسرے رنگ میں لکھی ہے. چنانچہ جب حج کا موقع آیا تو آپ بڑے شوق کے ساتھ اپنے گھر سے نکلے اور منا کی جانب عقبہ کے پاس پہنچ کر ادھر ادھر نظر دوڑائی تو آپ کو اچانک نظر اہل یثرب کی ایک چھوٹی سی جماعت پر پڑی جنہوں نے آپ کو دیکھ کر فوراً پہچان لیا اور نہایت محبت اور اخلاص سے آگے بڑھ کر آپ کو ملے. آپ کے اب اس دفعہ یہ 12 اشخاص تھے جن میں سے 5 تو وہی گزشتہ سال کے مصدقین تھے اور 7 نئے تھے, اور اوس اور خزرج دونوں قبیلوں میں سے تھے. ان کے نام یہ ہیں ابو امامہ, اسد بن زرارہ, عوف بن حارث, رافع بن مالک, قطبہ بن عامر, عقبہ بن عامر. عقبہ بن عامر اس دفعہ بھی آئے تھے دوبارہ, جن کی سیرت بیان ہو رہی ہے, یہ اس دفعہ بھی دوبارہ آئے حج کے لیے. معاذ بن حارث یہ قبیلہ بنی نجار سے تھے, اور زکوان بن عبد قیس قبیلہ بنو زرعیق سے تھے. ابو عبد الرحمن یزید بن سالبہ اربنی, اور ابو عبادہ بن صامت ازبنی, بلی ازبنی عوف, یہ وہ بنی بلی سے تھے یا یہ بنی عوف سے تھے, خزرج قبیلے کے. عباس بن عبادہ بن نزلہ, یہ بنی سالم میں سے تھے. ابو الحیثم بن تہان, یہ تھے از بنی عبد الاشاد, بنی عبد الاشاد کے تھے. اور اویم بن سائدہ, یہ عمر بن عوف سے تھے, عوف قبیلے کے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے الگ ہو کر ایک گھاٹی میں ان سے ملے تھے, ان 12 افراد سے. انہوں نے یثرب کے حالات سے اطلاع دی اور اب کی دفعہ سب نے باقاعدہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کی. یہ بیعت مدینے میں اسلام کے قیام کی بنیاد, قیام کا بنیادی پتھر ہے, اس سے بنیاد پڑی.
چونکہ اب تک جہاد بھی سیف فرض نہیں ہوا تھا، اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے صرف ان الفاظ میں بیعت لی تھی جن میں آپ جہاد فرض ہونے کے بعد عورتوں سے بیعت لیا کرتے تھے، یعنی یہ کہ ہم خدا کو ایک جانیں گے، شرک نہیں کریں گے، چوری نہیں کریں گے، زنا کے مرتکب نہیں ہوں گے، قتل سے باز رہیں گے، کسی پر بہتان نہیں باندھیں گے اور ہر نیک کام میں آپ کی اطاعت کریں گے۔ بیعت کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم صدق و ثبات کے ساتھ اس عہد پر قائم رہے تو تمہیں جنت نصیب ہوگی، اور اگر کمزوری دکھائی تو پھر تمہارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، وہ جس طرح چاہے گا کرے گا۔ یہ بیعت تاریخ میں بیعت عقبہ اللہ کے نام سے مشہور ہے، کیونکہ وہ جگہ جہاں بیعت لی گئی تھی عقبہ کہلاتی ہے، جو مکہ اور منا کے درمیان واقع ہے۔ عقبہ کے لفظی معنی بلند پہاڑی رستے کے ہیں۔ مکے سے رخصت ہوتے ہوئے ان 12 نو مسلمین نے درخواست کی کہ کوئی اسلامی مولا ہمارے ساتھ بھیجا جائے جو ہمیں اسلام کی تعلیم دے اور ہمیں ہمارے مشرک بھائیوں کو اسلام کی تبلیغ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب بن عمیر کو، جو قبیلہ عبد الدار کے ایک نہایت مخلص نوجوان تھے، ان کے ساتھ روانہ کر دیا۔ اسلامی مبلغ ان دنوں میں قاری یا مقری کہلاتے تھے، کیونکہ ان کا کام زیادہ تر قرآن شریف سنانا تھا، کیونکہ یہی تبلیغ کا ایک بہترین ذریعہ تھا۔ چنانچہ مصعب بھی یثرب گئے تو یثرب میں مقری کے نام سے مشہور ہو گئے۔ بیعت عقبہ ثانیہ جو تھی، یہ 13 نبوی میں ہوئی تھی اور اس میں 70 انصار نے بیعت کی تھی۔ حضرت عقبہ بن عامر نے غزوہ بدر، احد اور خندق سمیت تمام غزوات میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ شرکت کی۔ آپ غزوہ احد کے دن خود میں سب رنگ کے کپڑے کی وجہ سے پہچانے جا رہے تھے۔ آپ حضرت ابو بکر کے دور خلافت میں 12 ہجری میں جنگ یمامہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عقبہ بن عامر بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، جبکہ ابھی وہ 9 عمر لڑکا تھا۔ میں نے عرض کیا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، میرے بیٹے کو دعائیں سکھائیں جن کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے اور اس پر شفقت فرمائیں۔ آپ نے فرمایا، اے لڑکے، کہو کہ اللہم انی اسألک صحتا فی ایمانی و ایمانا فی حسن خلق و صلاحا یتبعہ نجاح، کہ اے اللہ، میں تجھ سے حالت ایمان میں صحت طلب کرتا ہوں اور ایمان کے ساتھ حسن خلق کی دعا کرتا ہوں اور صلاح کے بعد کامیابی چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ صحابہ کے درجات بلند فرماتا چلا جائے۔ اب اس کے بعد میں ایک امریکہ کی ایک بہت پرانی بزرگ احمدی کا ذکر کروں گا اور پھر ان کا جنازہ بھی جمعے کے بعد پڑھاؤں گا۔ یہ ان کا نام تھا سسٹر عالیہ شہید صاحبہ، اور احمد شہید صاحب کی مرحوم کی اہلیہ تھیں۔ 26 دسمبر کو ان کی وفات ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی لمبی عمر عطا فرمائی اور کام کرنے کی توفیق عطا فرمائی، معذوری سے بھی بچایا۔ 105 سال کی ان کی عمر تھی، اور اللہ تعالیٰ کی درجات بلند کرے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امیر صاحب امریکہ نے لکھا ان کے بارے میں کہ ان کو 1936 میں بیعت کرنے کی سعادت عطا ہوئی، اور آپ نے 1963 سے 1966 تک بطور صدر لجنہ امریکہ خدمت کی توفیق پائی۔ اسی طرح مرحومہ کو لجنہ امان اللہ امریکہ میں 50 سال پر محیط ایک لمبا عرصہ بطور جنرل سیکرٹری، سیکرٹری مال، سیکرٹری تعلیم، سیکرٹری خدمت خلق اور مقامی صدر لجنہ کی خدمت کی توفیق ملی۔ ہمیشہ جماعت اور خلافت سے گہرا تعلق رکھا اور ہر قسم کی قربانی کے لیے ہر وقت تیار رہتی تھیں۔ بہت شفیق اور پیار کرنے والی خاتون تھیں۔ آپ کو جماعت احمدیہ امریکہ کے ابتدائی وقت کے واقعات زبانی یاد تھے، جن کا آپ اکثر ذکر کیا کرتی تھیں۔ حضرت چودھری رسول اللہ خان صاحب کو اپنے گھر کھانے پر مدعو کرنے کا بھی موقع ملا ان کو۔
خامد مکرم احمد شہید صاحب مرحوم کو امریکہ کی نیشنل عمدہ میں اور بطور صدر جماعت پٹسبرگ خدمت کی توفیق ملی. مرحومہ کے لواحقین ان کے اکلوتے بیٹے عمر شہید صاحب شامل ہیں جنہیں گزشتہ 18 سال سے بطور صدر جماعت پٹسبرگ خدمت کی توفیق مل رہی ہے. افریقن امریکن تھے یہ تھیں. صدر لجنہ مالا امریکہ لکھتی ہیں سسٹرالیا کے بارے میں کہ ان کی طرز زندگی، ان کی باتیں، ان کی ہر نقل و حرکت اس بات کا ثبوت پیش کرتی تھی کہ وہ اپنے عہد بیعت پر پختگی کے ساتھ عمل پیرا تھے جو انہوں نے 76 سال پہلے باندھا تھا. ان کی خدمات صرف امریکہ تک محدود نہ تھیں بلکہ ان کے معترف دنیا بھر میں تھے. اور جب ساری لجنہ پاکستان کے انڈر ہوتی تھی ذیلی تنظیمیں، باہر کی بیرونی لجنات بھی پاکستانی لجنہ صدر کے انڈر تھیں، اس وقت حضرت مریم صدیقہ صاحبہ جو اس کے ثانی کی حرم تھیں وہ صدر تھیں لجنہ کی پوری دنیا کی. ان کی طرف سے ان کو ان کی خدمات کو بہت سراہا بھی کیا تھا. تو یہ لکھتی ہیں کہ آسٹریلیا کا نام ایلا لوئس تھا اور ان کے منگیتر ولیم فرینک براؤننگ افریقن میتھڈسٹ چرچ کے بہت سرگرم رکن تھے. اپنی شادی کی تیاریوں میں مصروف تھے، شادی ہونے والی تھی جب ان کے میاں تک احمدیت کا پیغام پہنچا. تو ولیم صاحب اپنے والدین کے ساتھ احمدی ہو گئے اور انہوں نے اپنا نام احمد شہید رکھا. عالیہ نے شادی تو کر لی لیکن بیعت نہیں کی. احمد شہید صاحب کچھ عرصہ بعد پٹسبرگ جماعت کے صدر منتخب ہوئے اور نہ صرف جماعتی طور پر مقبول ہوئے بلکہ ملک بھر میں اپنی تبلیغی کاوشوں کی وجہ سے مشہور ہو گئے. اسی دوران ان کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام انہوں نے عمر رکھا. عالیہ صاحبہ اپنے احمدی سسرال میں رہتی تھیں جہاں انہوں نے اپنے سسرال اور شوہر سے چھپ کر جماعتی کتب کا مطالعہ شروع کیا. اسی دوران ان تک حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ کی کتاب احمدیت یعنی حقیقی اسلام پہنچی جسے پڑھ کر وہ بہت متاثر ہوئیں. بعض نہ اپنے گھر میں منعقد ہونے والی تربیتی کلاسوں میں شرکت کرنے لگیں. پھر ایک روز بنگالی صاحب مکرم عبد الرحمٰن بنگالی صاحب مبلغ تھے وہاں، ان کا لیکچر سنا جس میں انہوں نے مسیح کی صلیب سے نجات اور کشمیر کی طرف ہجرت کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا عقیدہ بیان کیا. یہ لکھتی ہیں یہ لجنہ صدر کے آپ کہا کرتی تھیں کہ اس کے بعد میں نے چرچ جانا تک ترک کر دیا اور مسجد میں جانے لگ گئی اور بالآخر 1936 میں احمدیت قبول کر لی. ایک کتاب میں ایک نام کہتی ہیں اپنا نام عالیہ کس طرح رکھا، ایک نام عالیہ میں نے پڑھا تھا مجھے اچھا لگا، احمدی ہونے کے بعد میں نے اسی نام کو اپنا لیا. سسٹر عالیہ ہمیشہ علم کی جستجو میں رہنے والی تھیں، ہمیشہ مسجد کی صفائی کرتے، کھانا پکاتے، نماز پڑھتے. صرف یہ نہیں کہ علم حاصل کر رہی ہیں بلکہ عاجزی سے بکار عمل بھی کیا کرتی تھیں، جماعتی کام بھی کیا کرتی تھیں اپنے ہاتھ سے. مسجد کی صفائی کرنا، کھانا پکانا یہ کام تھے ان کے. پھر کہتے ہیں کہ پھر نمازیں پڑھتے ہم نے ان کو دیکھا ہمیشہ. اعلیٰ اخلاق کی باتیں ہیں تو بیماروں کی تیمارداری کرتے دیکھا، چندوں کی ادائیگی ان کو کرتے دیکھا. کوئی نہ کوئی تحریک ہر وقت نیکی کی کرتی رہتی تھی لجنہ میں. لکھتی ہیں کہ مرحومہ کی ساری توجہ لجنہ کے آپس میں اتحاد اور بھائی چارہ پیدا کرنے میں مرکوز تھی، جس کے لیے اپنی آخری عمر میں انہوں نے لجنہ کو مخاطب کر کے متعدد خطوط لکھے. صدر لجنہ لکھتی ہیں کہ ایک آیت وہ بڑی دہرایا کرتی تھیں جو میں نے ان سے سنی ہے کہ ان اللہ یحب الذین، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفن کأنہم بنیان مرصوص. کہتی ہیں ہمیشہ دہراتی رہتی تھی، یعنی اللہ تعالیٰ یقیناً لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس کی راہ میں صف باندھ کر قتال کرتے ہیں گویا وہ ایک سیسہ پلائی دیوار ہیں. صدر لجنہ نے لکھا ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے امریکہ میں مسجد فنڈ کی بنیاد رکھی، اسی طرح مسلم اسٹوڈنٹ اسکالرشپ فنڈ کا آغاز کیا. ان کی صدارت میں سب سے پہلا سالانہ اجتماع منعقد ہوا. اسی طرح نیشنل تبلیغ ڈے کا آغاز بھی انہوں نے کیا جس میں لجنہ قرآن کریم کے ہزاروں نسخے
تبلیغی لیفلیٹ، تعارفی پمفلیٹ ملک کی لائبریریوں میں بھجوایا کرتی تھیں۔ انہوں نے لجنا کا ایک میگزین بھی شروع کیا جس کا نام اس وقت صدر لجنا جو تھیں پوری دنیا کی، حضرت چھوٹی پا مریم صدیقہ صاحبہ، انہوں نے عائشہ رکھا تھا، ان سے نام رکھوایا انہوں نے۔ انہوں نے دا پاتھ آف فیتھ اور آور ڈیوٹیز کے نام سے لجنا کا لائحہ عمل بھی شائع کیا۔ ان کی تحریک پر امریکہ کی لجنا ممبرات نے ڈینمارک میں بننے والی مسجد کے لیے بڑھ چڑھ کر قربانی کی۔ اسی طرح بالٹیمور، پٹسبرگ وغیرہ کے مشن ہاؤسز کی آرائش کے لیے بھی فنڈ مہیا کیے۔ یہ کہتی ہیں کہ سسٹر عالیہ بتایا کرتی تھیں، چونکہ اس دور میں 98% لجنا نئی نئی بیعت کر کے جماعت میں شامل ہوئی تھی، اس لیے ہم شروع میں لجنا کو صرف نمازیں ادا کرنے اور رمضان میں روزے رکھنے کی تلقین کرتے تھے۔ اسی طرح فوراً حجاب پہننے کے بجائے پہلے کچھ سال تک صرف مناسب لباس کی طرف توجہ دلاتے تھے کہ اپنے لباس کو پہلے حیادار کرو، پھر اگلا سٹیپ آئے گا کہ حجاب لو، پردہ کرو۔ یہ نہیں ہے کہ آج کل کتنا شروع ہو گیا لجنا میں کہ جو پردہ کرتی ہیں انہوں نے پردے اتار دیے ہیں اپنے، انہوں نے سٹیپ وائز ایک سٹیج سے دوسری سٹیج میں لانے کے لیے لجنا میں کوشش کی، تربیت کی۔ سسٹر عالیہ نے تمام لجنا ممبرات کو قرآن کریم ناظرہ سکھانے میں بہت کوشش کی، روزانہ قرآن کریم پڑھانے کے لیے پروگرام بنائے۔ اسی طرح جو لجنا ناظرہ مکمل کر لیتی تھیں ان کو روزانہ تفسیر کا کچھ حصہ پڑھنے کی طرف توجہ دلائی جاتی تھی۔ عالیہ صاحبہ کی کوشش سے ناصرات کا سلیبس بھی بنایا گیا، ناصرات میں دینی علوم سیکھنے کا شوق پیدا ہوا۔ مرحومہ نے ممبرات میں قربانی کی روح پیدا کرنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ اسی طرح چندہ جات کا حساب بھی بڑے ماہرانہ طریقے پر منظم رکھتی تھیں۔ جب ان سے ایک دفعہ جماعت میں داخل ہونے کے بارے میں، آنے والی مشکلات کے بارے میں پوچھا گیا تو کہتی تھیں کہ میں نے جماعت میں شمولیت کے بعد بہت سے اطلاع دیکھے ہیں، لیکن میں نے کمزوری دکھانے کے بجائے ہمیشہ استقامت دکھانے اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے کی کوشش کی ہے، اور یہی وہ سبق ہے جو لجنا کو گزشتہ 50 سال سے زائد عرصے سے میں دیتی رہی ہیں۔ ان کی شخصیت، یہ لکھتی ہیں کہ شخصیت استقامت کا مینار تھی جس سے ہم سب رہنمائی لیتے ہیں۔ پھر لکھتی ہیں کہ دین اسلام کے ساری دنیا پر غالب آنے کے متعلق ان کو یقین کامل تھا، اور کہا کرتی تھیں کہ جب فتح اسلام آئے گی تو جماعت احمدیہ کا جو موٹو ہے، جو نعرہ ہے کہ محبت سب کے لیے، نفرت کسی سے نہیں، یہی دنیا میں راج کرے گا۔ اسی طرح ان کا نظام خلافت پر بھی کامل یقین تھا، اور وہ اسے ہی فتح اسلام کی کنجی قرار دیا کرتی تھی کہ نظام خلافت قائم رہے گا اور انشاءاللہ اسی سے فتح ہوگی، یہ ہمیشہ کہا کرتی تھی۔ پھر لکھتی ہیں کہ سینکڑوں فون کالز اور خطوط کے ذریعے وہ ممبرات تک اس پیغام کو پہنچانے اور سمجھانے کی کوشش کرتی تھیں۔ 23 مارچ 2008 انہوں نے لجنا کو جو پیغام دیا وہ یہ تھا کہ اس سال 1 جنوری 2008 کو ساری دنیا میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ماننے والے اپنی مساجد اور مشن ہاؤسز میں اکٹھے ہوئے اور شکرانے کے طور پر نماز تہجد ادا کی۔ ہم ایسا کیوں نہ کرتے کہ یہی تو وہ سال ہے جس میں ہمارے پیارے مسیح موعود کی پیاری خلافت کو قائم ہوئے 100 سال ہوئے ہیں۔ پھر آگے لکھتی ہیں کہ اے میرے اللہ، احمدیت کی راہ میں حائل تمام روکوں کو دور فرما اور ہمیں وہ فتح دکھا دے جس کا تو نے وعدہ فرمایا ہے۔ ہمارے مسیح موعود نے اس جماعت کی بنیاد رکھی اور ہم سب کو جوڑ کر ایک جسم بنا دیا، اسی واسطے ہم احمدی ایک دوسرے کا درد محسوس کرتے ہیں، ابتلاؤں میں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ایک کی خوشی اور دوسرا خوش ہوتا ہے اور ایک کی پریشانی پر دوسرا غمزدہ ہوتا ہے، ہم اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ایک ہیں۔ پھر لکھا انہوں نے اپنے پیغام میں جو نوعین کو دیا اور سب احمدی لجنا کو وہاں، کہ اللہ کا مجھ پر خاص فضل ہے کہ میں خوش نصیب ہوں کہ میں نے جماعت کی ترقی اپنی زندگی میں دیکھی ہے۔ ہم پر اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں، ہماری جماعت کو اسلام کی اشاعت کے لیے اور خدمت کے لیے چن لیا ہے۔ ہم ہر ہفتے خلیفہ وقت کی آواز کو سن کر سکتے ہیں اور اس کی ہدایات پر عمل کر کے دین و دنیا کی ترقیات پا سکتے ہیں۔
پھر آخر میں لکھا انہوں نے کہ میں دعا کرتی ہوں کہ اے میرے مولا فتح اسلام میں حائل تمام روکوں کو دور فرما دے، ہماری ذات کو اپنے دین کی صحیح عکاسی کرنے والا بنا دے، اور ہمیں بے شمار ناصر دین عطا کر۔ تو اس طرح انہوں نے لجنہ کو، خاص طور پہ وہ امریکہ کے جو حالات ہیں اس میں جو نو آیات ہیں، افریقن امریکن ہیں، ان کو اکٹھا کرنے میں ان کا بڑا کردار ہے۔ آپ کے بیٹے عمر شہید صاحب صدر جماعت جو ہیں پٹسبرگ کے لکھتے ہیں کہ میرے والدین احمدیت اور خلافت کے ذریعے اسلام کا دفاع کرنے والے سپاہی تھے۔ میری والدہ مستقل مزاجی کے ساتھ آپ کو خط لکھا کرتی تھیں، مجھے لکھ رہے ہیں وہ، اور مجھے بھی اس طرح توجہ دلاتی تھیں کہ خلیفہ وقت کو خط لکھو۔ اور پھر یہ لکھتے ہیں کہ دعا کریں کہ میں اور میری اولاد مرحومہ کے نقش قدم پر چلنے والی ہو۔ لکھتے ہیں کہ جماعت کے لوگوں نے جس کثرت کے ساتھ میری والدہ کے متعلق اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے، مجھے پہلے اس کا اندازہ نہیں تھا کہ کس قدر وسیع پیمانے پر جماعت میں ان سے محبت اور عقیدت رکھنے والے لوگ موجود ہیں۔ ایک اور احمدی ہیں وہاں کی مقامی امریکن، سسٹر عالیہ عزیز لاٹ، کہتی ہیں کہ اسلام احمدیت قبول کرنے کے بعد انہوں نے بطور احمدی، یعنی عالیہ شہید نے، ایک مثالی زندگی گزاری۔ جب وہ سیکٹری تعلیم تھیں تو ان کی وجہ سے کسی کا دل نہیں کرتا تھا کہ ان کے بنائے ہوئے تعلیمی ٹیسٹ میں فیل ہو، اس لیے ہم سب اکٹھے مل کر ٹیسٹ کے لیے تیاری کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں عمر میں مجھ سے بہت بڑی تھیں لیکن پھر بھی میرے ساتھ دوستانہ تعلق تھا۔ ایک بات کہتی ہیں انہوں نے میں نے دیکھی ہے کہ جب کبھی کوئی علمی سوال ان سے کیا جاتا تو اپنے بجائے اپنی رائے کا اظہار کرنے کے، ادھر ادھر مارنے کے، ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے، وہ ہمیشہ اسلامی تعلیم جو ہے اس بارے میں وہ بتایا کرتی تھی۔ خدا تعالیٰ کے ساتھ ان کا پختہ تعلق تھا جس کی وجہ سے لوگ ان کی طرف پیچھے چلے آتے تھے۔ پھر سسٹر جمیلہ حامد ہیں، حامد منیر صاحب ہیں، یہ بھی مقامی امریکہ نے دی ہیں۔ یہ لکھتی ہیں کہ ہمیشہ مجھے بتاتی تھیں کہ میں مجھے بہت پسند کرتی تھیں۔ کہتی ہیں میری والدہ کی وفات پر انہوں نے مجھے محبت بھرا خط لکھا جس کی بدولت مجھے موت کا فلسفہ سمجھنے میں مدد ملی۔ فرشتہ سیرت تھیں، جب بھی مدد اور مشورے کی ضرورت ہوتی ان کو بس ایک فون کال کی دوری پر پایا۔ ہمیشہ مجھے بتاتی کہ زندگی کا مقصد جماعت کی خدمت کرنا اور خلیفہ وقت سے محبت کرنا ہونا چاہیے، کہ یہی اس زمانے میں حبل اللہ ہے۔ ان کو یقین کامل اور خدا تعالیٰ سے گہری محبت، ان کے یقین کامل اور خدا تعالیٰ سے گہری محبت کو میں ہمیشہ رشک کی نگاہوں سے دیکھتی تھی۔ ایک دفعہ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا انہیں موت سے ڈر لگتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جانا تو اپنے محبوب کے پاس ہی ہے تو پھر ڈر کس بات کا۔ ان کو اسلام اور حضرت مسیح علیہ السلام کے پیغام کا گہرا علم تھا جسے تمام عمر انہوں نے لوگوں تک پہنچایا۔ پھر ایک اور مقامی امریکن احمدی ہیں، ڈاکٹر رشیدہ احمد، وہ کہتی ہیں کہ وہ خود اسلامی تعلیمات پر بڑی سختی سے عمل کرتی تھیں لیکن دوسروں کو بڑے پیار سے نصیحت کیا کرتی تھیں۔ ان کی ہر نقل و حرکت میں محبت الہی جھلکتی تھی۔ کہتی ہیں مجھے ایک سے زائد مرتبہ ان کے گھر میں ٹھہرنے کا اتفاق ہوا اور ہم ساتھ نماز پڑھتے تھے اور قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے، جس کے بعد وہ مجھے خلفائے سلسلہ کی طرف سے آنے والے خطوط بڑی محبت اور چاہت سے دکھاتی تھیں۔ خلافت کے ساتھ ان کی محبت کا اندازہ ان کی لکھی ہوئی نظموں اور تقریروں کو سن کر بخوبی ہو سکتا ہے۔ نظمیں بھی لکھتی تھیں وہ، اور کہتی تھیں بڑی صبر والی تھیں، ہر مہینے میں ان کو کال کر کے حال پوچھتی، ان کی گرتی صحت کے بارے میں کہتی ہیں کبھی انہوں نے شکوہ نہیں کیا بلکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کا ذکر کرتی ہیں اور شکر کرتی تھیں۔ پھر اسی طرح ایک مقامی امریکہ نے دی ہیں، سسٹر عزیزہ الحاج رشید کی اہلیہ ہیں، وہ کہتی ہیں کہ سسٹر عالیہ شہید صاحبہ محبت سب کے لیے نفرت کسی سے نہیں کی مجسم تصویر تھیں، گو کہ وہ دوسرے شہر میں رہتی تھیں لیکن پھر بھی میری والدہ کے ساتھ ان کی بہت دوستی تھی۔ میری والدہ کی وفات کے بعد بھی انہوں نے یہ تعلق ختم نہیں کیا
مجھے ہمیشہ ایسا لگتا تھا کہ شاید عالیہ صاحبہ کو پتہ ہے کہ کب میں سست ہوتی ہوں، فوراً ایمان و فوز خط بھجوا دیا کرتی تھی۔ پھر ایک اور لجنہ ممبر لکھتی ہیں، فلت صاحبہ، 1949 میں جب میں پہلی دفعہ امریکہ آئی تب عالیہ صاحبہ کے ساتھ تعارف ہوا۔ میں اس وقت 8 سال کی تھی جب میں پہلی دفعہ ان سے ملی۔ بہت محبت کرنے والی، ملنے سار اور اچھا اثر چھوڑنے والی شخصیت کی حامل تھیں۔ خلافت کے ساتھ بہت دیرینہ اور پختہ تعلق تھا۔ اکثر حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ کے ساتھ اپنے خط و کتابت کا ذکر کیا کرتی تھیں۔ لجنہ امام اللہ امریکہ کے لیے ان کی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ عجیب روحانی شخصیت تھی اور 100 سال عمر ہونے کے باوجود جلسے میں شمولیت اختیار کرتی تھیں، جو کہ ہم سب کے لیے نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی نسل میں بھی وہ روح اور جذبہ خدمت دین کا پیدا فرمائے جو ان میں تھا، جیسا کہ ان کے بیٹے نے بھی اس کا اظہار کیا ہے۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.